बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले आप ये वीडियो देखें। आप मुझे बताइए बगैर मदद के कैसे जिएंगे आप? जो आप घर में रोटी खाते हैं वो किसने गेहूं उगाई थी? तूने खुद उगाई थी? किसने पकाई थी? तेरी बीवी ने पकाई थी, तेरी माँ ने पकाई थी या तेरी बहन ने पकाई थी? मदद हुई कि नहीं? ये जो कपड़े तू पहनता है तूने खुद सिया था? किसी ने मदद की तो ये कपड़ा बना, किसी ने मदद की तो ये सिले। जब तू बीमार होता है, जो दवाई तशखीस करके तुझे देता है, अगर वो मदद ना करता तो तू अल्लाह के पास जाता दवाई लेने के लिए। हमारी जिंदगी बाहमी मदद से मशरूत है। अगर इंसान इंसान की मदद नहीं करेगा तो जिंदगी रुक जाएगी। ये है इल्म के साथ हिकमत। लेकिन मसला ये है कि कुरान मजीद कहता है कि हिकमत सिर्फ अल्लाह अता फरमाता है। दीन का इल्म पढ़ लेना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, लेकिन उसकी एप्लीकेशन उस वक्त आती है जब अल्लाह उसे हिकमत भी अता कर दे। इसमें ये खबीस शख्स ये बता रहा है, एक तो ये अजहल है, बिल्कुल अजहल आदमी है। इसे इतना भी इल्म नहीं है, इतना भी एहसास नहीं है, इस बात का भी पता नहीं है। जिस बात को ये समझाना चाह रहा है, इस बात का इसको खुद भी इल्म नहीं है कि मैं समझाना क्या चाह रहा हूं और समझा क्या रहा हूं। ये कह रहा है हम जो आपस में एक दूसरे से मदद मांगते हैं, अगर ये मदद ना मांगे तो हम जिंदगी नहीं गुजार सकते। और ये समझा ये रहा है, जो लोग ये कहते हैं कि अल्लाह के अलावा किसी और से मदद ना मांगो, अल्लाह के अलावा किसी और से मदद मांगोगे तो शिर्क होगा। तो इसने उस मदद को और ये जो हम आपस में एक दूसरे से असबाब के तहत मदद मांगते हैं, इसने उन दोनों को एक ही समझा। हालांकि ये दो चीजें हैं, एक मदद होती है मा फौकल असबाब और एक होती है मा तहतल असबाब। यानी मा फौकल असबाब का मतलब होता है बगैर असबाब के, यानी असबाब कोई ना हो फिर किसी से मदद मांगी जाए। जिस तरह अल्लाह रब्बुल आलमीन से मदद मांगी जाती है, अल्लाह रब्बुल आलमीन से जो मदद मांगी जाती है उसको कहते हैं मा फौकल असबाब, बगैर असबाब के मदद मांगना। और मखलूक जो आपस में एक दूसरे से मदद मांगती है, इंसान दूसरे इंसान से मदद मांगता है, उसको कहते हैं मा तहतल असबाब। यानी हम एक आदमी को आवाज लगा रहे हैं कि मुझे फला चीज ला करके दे दो, या हम उसको कोई चीज उसके हाथ में दे रहे हैं, ये चीज वहां रख दो। तो ये जो एक दूसरे से मदद ली जाती है, ये होती है असबाब के तहत। यानी वो हमारे सामने मौजूद है, हम उसके सामने मौजूद है, वो हमें देख रहा है, हम उसे देख रहे हैं, और वो हम उसको आवाज लगा रहे हैं तो वो उठकर आ भी रहा है। ये होते हैं असबाब। अच्छा, इस आदमी ने ये कहा कि हम जो खाना जो खाते हैं, रोटियां कौन कौन बनाता है, अनाज कौन उगाता है, कपड़े कौन धोता है, इस तरह की जो चीजें हैं ये असल में है मा तहतल असबाब। असबाब के तहत आटा गूंदना, रोटी बनाना, खाना बनाना, पानी पीना, पानी लेकर आना, ये सब ये सारी की सारी चीजें हैं असबाब के तहत। इसे कहा जाता है शरीयत में मा तहतल असबाब। असबाब के तहत एक दूसरे की मदद करना या एक दूसरे से मदद लेना। अच्छा, हम जो आपस में एक दूसरे से मदद ले रहे होते हैं वो शरई मदद नहीं है, वो तो इस्तिलाही है। हम इसको मातहतल असबाब जो ये बता रहे हैं, ये शरीयत ने जो इसको मातहतल असबाब बताया है, ये मदद चाहो जितनी आप मांग सकते हो एक दूसरे से, ये शिर्क के जुमरे में है ही नहीं। शिर्क जो शरीयत में है, शिर्क वो है कि मा फौकल असबाब, असबाब से हटकर बगैर असबाब के अगर अल्लाह के अलावा किसी दूसरे से मदद मांगी जाए तो ये शिर्क होगा। हमारा कोई उस्ताद हो, हमारा कोई पीर हो, शेख हो, वो हमसे कहीं दूर हो, अमेरिका में हो और हम हिंदुस्तान में हैं, अब हम ये समझ रहे हो कि जिस तरह हम अल्लाह से दुआ मांगते हैं, ए अल्लाह हमारे हालात पर रहम फरमा, अब यही मदद, अब यही दुआ हम अपने शेख और उस्ताद से अगर मांगने लगे, ए फुला उस्ताद, ए फुला शेख हमारे हालात पर रहम फरमा। अब जो दुआ अल्लाह से मांगी जाती है, यानी असबाब से हटकर जो अल्लाह से बात की जाती है, अब वही चीज हम किसी मखलूक के साथ
کرنے لگے, وہی مدد کسی مخلوق سے مانگنے لگے, تو یہ مدد ہوگی شرک مدد. تو سب سے پہلی چیز جو ہے نا, یہ بنیادی چیز ہے شرک کو سمجھنے کے لیے اسباب کو سمجھا جائے. ما فوق الاسباب یا ما تحت الاسباب, یہ چیز اگر سمجھ میں آ جائے گی تو آپ کو شرک سمجھ میں آ جائے گا. شرک ہوتا ہے صرف اور صرف بغیر اسباب کے اللہ کے علاوہ کسی اور سے مدد مانگنے میں. اب جب اسباب کے تحت مدد مانگ رہے ہوتے ہیں تو وہ شرک نہیں ہوتا. یہ تو ہو گیا چلو الگوہر, یونس الگوہر, یہ بہت بڑا ایک وہ فتنہ جو کہ الٹی سیدھی باتیں یہ لے کر آتا ہے اور امت کو گمراہ کرنے کا ٹھیکہ اس نے اٹھایا ہوا ہے. اس کا کام اور کچھ نہیں ہے, صرف اور صرف فتنے بازی پھیلانا. اس کے علاوہ اور بہت سے لوگ بھی یہی والا اعتراض کرنے لگے ہیں آج کل کہ ہم بھی تو آپس میں ایک دوسرے سے مدد مانگ رہے ہوتے ہیں, یہ کیوں شرک نہیں ہے؟ آپ جو مائک میں بول رہے ہوتے ہو تو یہ کیوں شرک نہیں ہے؟ یا آپ جو ایک دوسرے سے ہیلپ لے رہے ہوتے ہو یہ کیوں شرک نہیں ہے؟ تو ان حضرات سے بھی میری گزارش یہی ہے کہ آپ سب سے پہلے ما تحت الاسباب اور ما فوق الاسباب ان اصطلاحات کو سمجھیں. جب یہ اصطلاحات آپ کے سمجھ میں آ جائیں گی تو شرک پھر آپ کو بہت آسانی سے سمجھ میں آ جائے گا. میری جو آواز آپ تک پہنچ رہی ہے یہ اسباب کے تحت پہنچ رہی ہے. مائک چالو ہے, مائک لگا ہوا ہے, یہ بھی اسباب میں سے ہے. موبائل میں ویڈیو بن رہی ہے, یہ ایک اسباب ہے. بہت سارے اسباب جب اکٹھے ہوتے ہیں تو یہ آپ کے پاس جب آواز آ رہی ہے, میری ویڈیو بھی آپ تک پہنچ رہی ہے, میری آواز بھی آپ تک پہنچ رہی ہے, تو یہ سارے اسباب سے ہوتی ہوئی آپ تک آ رہی ہے. اب ان اسباب کا استعمال کرنا یہ شرک نہیں بن سکتا. یا آپ جو میری بات سن رہے ہیں تو میری بات کا سننا یہ اسباب کے تحت ہے. اب میں آپ سے کہیں بہت دور ہوں لیکن ہوں آپ کے آنکھوں کے سامنے, کیونکہ آپ کے پاس ویڈیو میری آ رہی ہے, تو یہ اسباب کے تحت آ رہی ہے. اس کو شرک نہیں کہا جا سکتا. شرک ہوتا ہی وہ ہے جو اسباب سے ہٹ کر ہو. بہت سارے لوگ اسی چیز کے اندر غلط فہمی میں مبتلا ہو چکے ہیں اور الزامی جواب, الٹے سیدھے جواب وہ دیتے رہتے ہیں کہ یہ چیز کیوں شرک نہیں ہے, وہ چیز کیوں شرک نہیں ہے. ہم ایک دوسرے کو آواز لگا رہے ہوتے ہیں, ہمارا کوئی نقصان ہو جائے یا ہمارے ساتھ کوئی حادثہ ہو جائے, ہم پولیس والوں کی جو مدد لیتے ہیں وہ کیوں شرک نہیں ہے؟ تو یاد رکھنا یہ جتنی بھی مدد ہم اسباب کے تحت لیں گے ان میں سے ایک بھی شرک نہیں ہوگی. اسباب کے تحت جب چاہے, جتنی چاہے, جس سے چاہے آپ مدد لے سکتے ہیں. اور یہ جو میں نے آپ کو شروع میں ویڈیو دکھائی تھی یونس الگوہر کی, آپ یہ والی ویڈیو ان لوگوں کو ضرور سینڈ کیجئے جو لوگ اس کو بہت زیادہ سن رہے ہیں یا اس کو کوئی عالم سمجھ رہے ہیں یا اس کو کوئی اہل حق میں سے اس کو سمجھ رہے ہیں. خاص طور سے ان لوگوں کے پاس یہ ویڈیو ضرور بھیج دینا. اس طرح کے جتنے بھی فتنے ہیں ان کی سب کی ایک ایک کی آپ کے سامنے ویڈیو انشاءاللہ آتی رہیں گی. بہت سارے آج کے دور میں فتنے اٹھ چکے ہیں. اللہ کے پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا ایک دور ایسا آئے گا, فتنے کا دور ہوگا, اور اس کے اندر حال یہ ہوگا کہ آدمی صبح کو مومن ہوگا, شام ہوتے ہوتے کافر ہو جائے گا. یعنی اتنے خطرناک فتنے ہوں گے. صبح کو اگر آدمی مومن ہے تو شام تک یہ امید نہیں ہے کہ اس کا ایمان محفوظ رہے. ہم سمجھ رہے ہوں گے آج ہی تو اس سے ہماری ملاقات ہوئی تھی, اس وقت تو اس کے پاس ایمان تھا. اب لوگ آ کر کے یہ بتا رہے ہوں گے کہ وہ شخص مرتد ہو چکا, یا اس شخص کے پاس تو ایمان ہی نہیں ہے, یا وہ شرک میں مبتلا ہو چکا, یا اس کا شرکی عقیدہ آج ہو چکا. ہم یہ سوچ رہے ہوں گے آج ہی تو ہماری اس سے ملاقات ہوئی, اب شام کو یہ آ کر یہ بتا رہے ہیں کہ اس شخص کا تو عقیدہ خراب ہے. تو ایسے حالات ہمارے اوپر آنے والے ہیں, اور آنے والے کیا آ چکے ہیں. نئے نئے فتنے یوٹیوب پر ہم دیکھ رہے ہیں, روزانہ کوئی نہ کوئی عجیب و غریب آدمی آ جاتا ہے اور دین کے نام پر لوگوں کے اندر بے شمار و گمراہیاں پھیلا رہا ہے. عجیب و غریب اس کی فتنے بازی ہوتی ہے, یعنی وہ چیزیں وہ لے کر آتا ہے جو ہم سوچ بھی نہیں سکتے. اس لیے ان فتنوں سے اپنے آپ کو دور رکھیے,
اگر سننا ہے تو آپ علماء دین کو سنیے، علماء حق کو سنیے، جو علماء قرآن و حدیث کو جانتے ہیں، اس پر مہارت رکھتے ہیں، اہل سنت میں سے ہیں، آپ ان کو سنیے۔ ان جیسے خبیثوں کو بالکل سننا چھوڑ دیجئے۔ یہ خبیث وہ ہے جو آپ کے ایمان کو بالکل لے جائیں گے، آپ کا ایمان آپ کے اندر باقی نہیں رہے گا، یا تو آپ شرک کی طرف جائیں گے یا آپ ارتداد کی طرف جائیں گے، یعنی ایمان پر آپ باقی نہیں رہ سکتے اگر ان فتنہ بازوں کو آپ سنتے رہے۔ اس لیے ان فتنہ بازوں سے اپنے آپ کو دور رکھیے اور اللہ سے دعا کرتے رہیے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کے ایمان کی حفاظت فرمائے اور ہم سب کا خاتمہ ایمان پر فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔